بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے نہایت ہی والے بڑا احترام دوستو السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد افتاب اور کمپیوٹر نالج سے ریلیٹڈ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں کام شروع کرنے سے پہلے سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر کسی دوست کے مائنڈ میں ہماری ویڈیو سے متعلق کوئی کوشچن درپیش ہے تو وہ آپ ہم سے بذریعہ واٹس ایپ پوچھ سکتے ہیں تو چلیں شروع کرتے ہیں جی فرینڈس کو بات کرتے ہیں آج CorelDraw کے اس لیکچر میں یونیفارم فل کے اندر جو ہمارے پاس دوسری آپشن ہے یہ یونیفارم فل جو تب تک میں آپ کو جیسے کہ بتایا تھا کہ سلیکشن نہیں لے گا جب تک آپ کو پھر آبجیکٹ نہیں سلیکٹ ہوگا اس سے پہلے ٹھیک ہے یہاں سے میں کلک کروں گا اور یہاں سے ریکٹینگل ٹول کے اندر جاتا ہوں اور یہاں پہ ایک ریکٹینگل ڈرائی کر لیتا ہوں ٹھیک ہے اس کے بعد آتا ہوں میں یہاں پہ یونیفارم فل میں یونیفارم فل اوپن کیا اور جیسا کہ ہم نے پہلی آپشن پڑھی تھی آج ہم دوسری آپشن کو دیکھیں گے اس کی مکسر آپشن ٹھیک ہے مکسر آپشن کا مطلب بھی کلر کرنا ہی ہے لیکن کچھ کلر ایسے ہیں جو ماڈلز میں آپ کو نہیں ملتے وہ یہاں سے مکسر سے مل جائیں گے ٹھیک ہے تو اس کو آپ گھما کے جتنا یہ دیکھیں آپ جتنا روٹیشن کریں گے اس کی اتنے کلر یہاں پہ چینج کرے گا ٹھیک ہے کچھ کلر یہ ہیں کچھ آپ یہاں سے مزید نکال سکتے ہیں کلر یہاں سے کلور جیسا کہ گرامر یہ مزید آپشن ہیں یہاں پہ ٹریکر اور جیسا کہ لائٹر آپشن پہلے سے یہاں پہ موجود تھا ٹھیک ہے اور اب یہاں پہ میں اگر اس میں چینجنگ کروں گا جتنا میں اس کو گھماؤں گا اتنا کلر چینج کر کے شو کرائے گا ٹھیک ہے جون سا کلر ہے اس میں سے آپ اس کو ریکٹینگل میں بھی گھما سکتے ہیں سرکل میں بھی گھما سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد یہاں سے کلر سی ایم وائی کے آر جی پی ایچ ایس پی ٹھیک ہے سی ایم وائی کے اگر رکھنا ہے آپ نے تو آپ یہاں سے کلر کی اس کو پوائنٹ کے طور پہ یہاں سے آپ اس کا سائز بتاتے جائیں سی ایم وائی کے سی کا کتنا رکھنا ہے ایم کا کتنا رکھنا ہے وائی کا کتنا رکھنا ہے اور کے کا کتنا رکھنا ہے ٹھیک ہے یہاں سے 10 ہے میں اس کو 15 کر دیتا ہوں اور اس کے بعد ایم کا یہاں سے میں یہاں سے 100 ہے میں 200 کر دیتا ہوں اس کو اور یہ بائی ڈیفالٹ 100 سے زیادہ نہیں ہوگا ٹھیک ہے اس کو میں 70 کر دیتا ہوں اور دیکھیں جیسے جیسے میں کلر میں چینجنگ کرتا جا رہا ہوں وہ یہ ہمارے پاس جو کلر پیلٹ ہے اس میں چینجنگ کر لاتا آ رہا ہے ٹھیک ہے یہ 48 ہے میں 60 کر دیتا ہوں اس کو اور یہ 1 ہے اس کو میں 10 کر دیتا ہوں ٹھیک ہے اب آپ اس کے اندر سے جو بھی کلر آپ اپنے پروڈکٹ کے اندر کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں جیسا کہ میں یہاں سے یہ کلر سلیکٹ کر کے یہاں سے اوکے کروں گا تو دیکھیں وہ سیم کلر اس نے میرے آبجیکٹ کے اندر کریٹ کر لیا ہے ٹھیک ہے تو جو کلر پیلٹ ہے کلر پیلٹ سے کہیں زیادہ کلر ہوتے ہیں جو یہاں پہ ہمیں یہ دکھا رہا ہوتا ہے ٹھیک ہے اب اس کے بعد مکسر آپشن کے اندر کچھ یہ آپشن ہے نیچے یہ آپشن ہے مکسر جیسا کہ ہم نے اس کے اندر دیکھی تھی آپشن یہاں پہ اس کے ماڈلز کے اندر جیسے نیچے آپشن تھی ایسے ہی سیم اس کے اندر بھی ہیں ٹھیک ہے یہ کلر ہارمونیز کی آپشن ہے یہاں سے میں کلر بلینڈ کر دیتا ہوں ٹھیک ہے تو یہ دیکھیں یہ جو ہمارے پاس پیلٹ ہے اس کی ویو چینج ہو جائے گا ٹھیک ہے پھر پیلٹ ایسے ہی اوپن ہوگی جیسے کہ ہمیں بائی ڈیفالٹ CorelDRAW کے جو ریگولر پیلٹ ہوتی ہے اس پیلٹ کی طرح سے یہاں سے پیلٹس اوپن ہوں گی لیکن ہر پیلٹس میں یہاں پہ کلر کچھ ڈفرینٹ ہوں گے ٹھیک ہے آپ یہاں سے کوئی بھی کلر چینج کر کے اپنے پروڈکٹ کے اندر کر سکتے ہیں ٹھیک ہے تو مزید ان کلرز کو آپ اس پیلٹ کے اندر بھی ایڈ کر سکتے ہو تو وہ انشاءاللہ پڑھیں گے ہم نیکسٹ لیکچر میں اور یہ ہمارا آخری جو لیکچر ہوگا انشاءاللہ اس پہ وہ پیلٹس کے طور پہ ہوگا ٹھیک ہے اس کے بارے میں ہم نے پڑھنا ہے نیکسٹ لیکچر میں تو تب تک ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے خود کا خیال رکھیے گا اللہ حافظ